الہی مدد کر، مدد کی گھڑی ہے، الہی مدد کر، مدد کی گھڑی ہے۔ کرونا وائرس سے نجات کے لیے ملک بھر میں اذانیں، شہر کے شہر اللہ اکبر سے گونج اٹھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ لاہور کی مختلف علاقوں میں شہریوں نے چھتوں پر چڑھ کر اذانیں دی۔ اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ کراچی، پشاور، راولپنڈی کی بھی بیشتر مساجد میں مؤذن حی علی الصلاح، حی علی الصلاح کی صدایں بلند کرتے نظر آئے۔ حی علی الصلاح، حی علی الصلاح۔ گجرات، گجراںوالہ، میاں والی، ٹھٹا، مکلی، سیال کوٹ میں بھی اذانوں کا اہتمام ہوا۔ علماء کرام کا کہنا ہے جس جگہ اذان دی جاتی ہے وہاں سے مصیبتیں اور تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اکبر، اللہ اکبر۔ الہی مدد کر، مدد کی گھڑی ہے۔